अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़फ़र डोगर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज 41 के साथ। नाज़रीन, कुछ लोग सारी ज़िंदगी अपने नज़रियात से जुड़े रहते हैं। उनको इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता कि उनको उनके नज़रियात का क्या सिला मिलता है, क्या जज़ा क्या सज़ा मिलती है। आज हम आपकी मुलाकात करवा रहे हैं एक ऐसी सियासी शख्सियत से जिन्होंने एक मजहबी घराने में आँख खोली और फिर ज़माना तालिब इल्मी में समाजी काम भी बहुत किए, आज भी कर रहे हैं, स्टूडेंट लीडर रहे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटरी इतलात हैं फैसलाबाद के, मियाँ मोहम्मद अजमल। आइए आपसे मिलवाते हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह। मियाँ साहब, सबसे पहले तो हमें आप अपने ख़ानदानी बैकग्राउंड के बारे में बताइए कि आप एक मजहबी घराने से भी ताल्लुक़ रखते हैं और आपके वालिद साहब का तहरीक पाकिस्तान में भी किरदार रहा है। तो व्यूअर्स के लिए बताइए ज़रा स्टार्ट से कि आपका फैमिली बैकग्राउंड क्या है। अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे इस बात पे फ़ख्र है कि मैं एक मुस्लिम लीगी घराना, जो बाई बर्थ हम मुस्लिम लीगी हैं, रियासत कपूरथला ज़िला जलंधर से हम माइग्रेटेड हैं और वालिद मोहतरम ने तहरीक पाकिस्तान में मियाँ इफ्तिखारुद्दीन साहब, बैरिस्टर मियाँ इफ्तिखारुद्दीन, जो हमारे बरादरी से हमारे रिलेटिव भी थे, अब्बा जी उनके पास लाहौर में मतअद्दद बार कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह से मुलाकातें भी हुई और तहरीक पाकिस्तान में भरपूर हिस्सा लिया। हज़ारों सैकड़ों एकड़ रकबा छोड़ के वहाँ पे आए मेरे बड़े, मेरे ताया जान, मेरे अब्बा जान, 3 भाई थे और उधर उन्होंने रकबा भी छोड़ा, माल मवेशी भी छोड़े और इस पाकिस्तान में आके पूरी तहरीक में हिस्सा लिया। फिर वालिद मोहतरम चूँकि एक दीनी घराने से थे, सैयद सदीकुल हसन बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के बैत थे, तो फिर उन्होंने तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा में हिस्सा लिया। तहरीक ख़त्म नबूवत में अब्बा जी का बड़ा भरपूर किरदार रहा। फिर फैसलाबाद में आके सत्याना के करीब 40 चक, जहाँ के तायाजान नंबरदार बने और वहाँ से फिर 2 भाइयों की पैदाइश वहाँ की, हम 7 भाई हैं और मैं अल्हम्दुलिल्लाह पैदाइशी पंचतनी हूँ, मेरा 5वां नंबर है माशाल्लाह। तो फिर अब्बा जी ने इधर पीपल्स कॉलोनी में आके सिद्दीकिया मस्जिद और सिद्दीकिया कब्रिस्तान की बुनियाद रखी, जो मुर्शिद कामिल सैयद सदीकुल हसन बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने हुक्म दिया। और अल्हम्दुलिल्लाह अब्बा जान ने, जहाँ उनका उसी मस्जिद के पहलू में मज़ार है और मज़ार के ऊपर जो खजूर है अब्बा जी के हाथों की लगी हुई है, वो मदीने शरीफ की खजूर जनाब सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बाग की खजूर अब्बा जी ने वहाँ पे लगाई है। तो जो उनकी खिदमात की निशानदेही है और बहुत बड़ा अदारा बनाया और उसके बाद अभी तक हमारा ख़ानदान उसको उनकी वसाल के बाद चला रहा है बड़ी एहसन तरीके से। और अब्बा जान के हुक्म से ही मैंने पार्टी ज्वाइन की मुस्लिम लीग नून स्टूडेंट दौर में, और 1988 में मैंने स्टूडेंट यूनियन का इलेक्शन आया तो इस्लामिया कॉलेज में मैं एक फ़ुटबॉलर के तौर पे जाना जाता था। फ़ुटबॉल भी मैंने फैसलाबाद की हद तक अच्छा खेला है, आर्मी कलर भी हूँ, 2 साल FC की तरफ से भी मैंने खेला बलूचिस्तान में जाकर। लेकिन जैसे ही फिर ये स्टूडेंट यूनियन का इलेक्शन आया तो एक मेरा पैनल था MSF का और एक इशफाक चाचू साहब मेरे दोस्त हैं, उन्होंने PSF का बनाया और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें पूरी सीटें मेरे ग्रुप ने जीती। और फिर चौधरी शेर अली साहब, जो मैं समझता हूँ कि फाउंडर हैं मुस्लिम लीग फैसलाबाद के, उन्होंने और दीगर क़यादत ने, उस वक्त सैयद ताहिर अहमद शाह, रियाज शाह साहब मेरे साथज़ा में शामिल हैं, उन्होंने फिर मुझे सिटी जनरल सेक्रेटरी बनाया। फिर पंजाब का मैं सीनियर नायब सदर मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन का बना और उस वक्त ख्वाजा साद रफ़ीक साहब हमारे मरकज़ी सदर थे और मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल थे और फतेहाना साहब हमारे प्रेसिडेंट थे। ये उन दिनों की बात है। रियाज फतेहाना साहब हमारे प्रेसिडेंट थे और साद रफ़ीक साहब हमारे सेक्रेटरी जनरल थे और आप सीनियर नायब सदर। मैं सीनियर नायब सदर पंजाब। आपकी तो पूरी लाइफ लगता है MSF मुस्लिम लीग इसी में गुजरी। फिर जब मुशर्रफ का दौर आया, उससे पहले तहरीक निजात में मैं जेल भी काटी, मुकदमात भी झीले और फिर मुझे पार्टी ने मरकज़ी सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन बनाया मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन का। अब मियाँ साहब ये बताइए कि आप फिर कहाँ तक तालीम हासिल की और मुस्लिम लीग नून में फिर बाकायदा इसके? जी, मैंने प्राइमरी और मिडल ये मैंने मोहम्मदी चौक स्कूल से, इसमें मुझे फ़ख्र है कि मेरा अदारा आज भी
اس علاقے کا سب سے خوبصورت ادارہ ہے، اور پھر صابریہ سراجیہ اسکول سے میٹرک، پھر اسلامیہ کالج سے ایف اے اور بی اے، اور پھر پارٹی کے ہو کے رہ گئے تو مشرف کا دور آ گیا جہاں ہماری لیڈرشپ کو بھی جلا وطن ہونا پڑا، مگر ہمارا تو وطن یہی ہے، ہم نے تو یہیں پہ رہنا ہے۔ میں تو صرف زندگی میں ایک دفعہ عمرہ کرنے گیا ہوں الحمدللہ۔ 17 پولیس والے مشرف دور میں مجھے گھر سے اٹھا کے لے کے گئے، جنہوں نے پہلے سائیوال جیل میں بند کیا۔ اس وقت میں سینئر نائب صدر تھا شہر کا، کوسا صاحب کے ساتھ مشرف کے دور میں ہم نے بھرپور کردار ادا کیا، ہر ایونٹ میں حصہ لیا، اور ہمیں پکڑنے آتے تھے۔ میں چونکہ فٹ بالر تھا، میری دوڑ بہت تھی، اس کے باوجود 3 دفعہ پکڑا گیا ہوں۔ میاں صاحب آپ کی شادی کب ہوئی تھی؟ میری شادی 2002 میں ہوئی، 2000 میں ہوئی۔ پہلی ایک شادی ہوئی میری 98 میں، اور وہ میری مسز پھر کچھ عرصے کے بعد ان کا وصال ہو گیا تھا۔ پھر دوسری شادی جس میں اللہ تعالیٰ نے مجھے بڑے خوبصورت بچے دیے ہیں۔ کتنے بچے ماشاءاللہ؟ میرے ماشاءاللہ 2 بیٹیاں اور 2 بیٹے، ماشاءاللہ۔ بڑی خوبصورت اولاد سے اللہ نے نوازا، عمرہ نصیب ہوا۔ پہلی بیٹی کا نام میں نے مدینہ شریف میں رکھ کے آیا ہوں، اتنے یقین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے پہلے بیٹی دیں گے۔ بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا کے روضہ اقدس پہ کھڑے ہو کے میں نے نام رکھا پہلی بیٹی کا، اور خواہش بیٹی کی پہلی۔ پھر اس کے بعد اللہ نے بیٹا بھی دیا، پھر بیٹی دی، پھر بیٹا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے 2 بیٹے 2 بیٹیوں سے نوازا، لیکن جو میری پہلی خواہش تھی، بلکہ میرے دل میں آیا تھا کہ میں عام فیملیوں کی طرح بیٹا مانگوں، لیکن اندر سے پھر جو مجھے ضمیر نے جھنجھوڑا کہ تم کھڑے کہاں ہو، نبی کی چوائس کی نفی کرنے لگے ہو، اور کھڑے بھی بی بی سلام اللہ علیہ کے قدموں میں، وہاں آنکھوں سے آنسو نکل آئے، اور پھر دعا ہوئی اور دعا قبول ہوگی۔ اور جب میں سیڑھیاں اتر رہا تھا جنت البقیع کی، تو ایک خاتون چڑھنے لگی اوپر، ان کو وہ عربی میں ان کو شرطہ کہتے ہیں نا، ان کی پولیس کو، اس نے اس کو خاتون کو روکا، چونکہ وہ قبر نہیں جانے دیتے جنت البقیع میں۔ اس نے کہا یلا زائرہ، یعنی اس کا اصطلاحی معنی کہ ہے زیارت کرنے والی، چلو آپ ادھر نہ ہو۔ میں نے کہا یہی نام ہے میری بیٹی کا۔ میں نے نام اس کی پیدائش سے تقریباً 5-6 ماہ پہلے رکھا، اور زائرہ اجمل ہو گیا، زائرہ بطول میں نے رکھا، کیونکہ اسکولنگ میں کالج میں پھر نام فادر کا ساتھ آتا ہے۔ ناشتے کی میز ہے اور میاں محمد اجمل صاحب موجود ہیں، ان کی فیملی ہے، ان کے بھائی، ان کی اہلیہ محترمہ، ان کے صاحبزادے اور ان کی بیٹی موجود ہیں۔ ان سے جانتے ہیں کہ وہ میاں محمد اجمل صاحب جو ہیں، ان کی مختلف حیثیتیں جو ہیں اس میں وہ کیسے ہیں۔ امجد صاحب کہیے گا، میاں محمد اجمل صاحب ایک تو وہ ہیں جن کو دنیا جانتی ہے، آپ کی نظر سے دیکھا جائے تو اجمل صاحب کیسے انسان ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اجمل صاحب ہم 7 بھائیوں میں سے ان کا 5واں نمبر ہے، تو اتفاق سے ایسا ہے کہ 7 بھائیوں میں سے میرا بچپن ان کے ساتھ ایسا گزرا ہے کہ ہم ایک بستر میں سوتے رہے ہیں، ایک لحاف میں ہم دونوں بھائی سوتے رہے ہیں۔ تو شروع سے ہی یہ بڑے شفیق ہیں، بڑوں کا ادب کرتے ہیں، ہمارے ساتھ شفقت سے پیش آتے ہیں، اور کوئی معاملہ دنیا کا، کوئی معاملہ محلے کا، کوئی خاندان کا، ان کو اللہ نے صلاحیتیں دی ہیں بچپن سے ہی، لیڈرانہ صلاحیتیں۔ تو یہ محلے کا کوئی پنچایت کا معاملہ ہے تو یہ انہوں نے بڑے آسان طریقے سے نبھانا ہے، گھر کا کوئی معاملہ ہے تو اس میں بھی یہ فوراً انوالو ہوتے ہیں، اس کو حل کرتے ہیں۔ کوئی مذہبی معاملہ ہو تو وہ میرے سپورٹ کر دیتے ہیں، مسجد میں بھیج دیتے ہیں، میں تو پھر وضو کرا کے لوگوں کی پنچایت کرتا ہوں۔ تو یہ دنیا داری والی پنچایت یہ بہت اچھی کر لیتے ہیں۔ گھر میں بھی الحمدللہ باقی بڑے بھائیوں سے بڑا ان کا ادب کا تعلق ہے۔ تو جیسے مطلب ہوتا ہے نا جی کہ بڑا بھائی کوئی بات کر رہا ہے تو چھوٹے خاموش ہو جاتے ہیں، یہ بڑوں کے ساتھ سامنے اس طرح بیٹھتے ہیں ہمیشہ، جب بڑے بات کر رہے ہوں تو پورے ادب کے ساتھ خاموش ہو کے سنتے ہیں۔ خاصیت جو ان میں بہت بڑی میں سمجھتا ہوں فیملی کے اعتبار سے، جو اللہ نے ان کو ورثے میں دی ہے، کہ میرے ابا جان کے 7 بیٹوں کو انہوں نے نعت سکھائی تھی بچپن سے، ان کو شوق تھا، عاشق رسول تھے، تو وہ نعت کو لے کے آگے یہ چلیں۔ پورے ان کی زندگی کے بعد ان کی زندگی میں سحری کا یہ انتظام وہاں جو ہوتا ہے نا، محفل فجر کی اذان سے پہلے 15-20 منٹ کی محفل ہوتی ہے، کبھی کوئی ناغہ نہیں کیا انہوں نے پورے رمضان میں، ہمیشہ 33 سال ہو گئے۔
ہم کوئی بھائی کبھی ایک دن چلا گیا, میں بھاگ کے جا کے کسی ایک دن نعت پڑھ لی, کسی دوسرے بھائی نے پڑھ لی, انہوں نے کبھی ناغہ نہیں کیا, یا سمجھتے ہیں کہ ابا جان کا یہ ورثہ مجھے ملا ہے اور یہ میرے ذمے ہے, اور یہ ابا جان کی آواز میں بھی نعت پڑھ لیتے ہیں. حسنین صاحب, آپ بتائیے کہ آپ کے فادر کے بارے میں آپ کے تاثرات کیا ہیں؟ باپ تو باپ ہوتا ہے. ماشاءاللہ کافی فرینکنیس ہے ہمارے ساتھ, اور جو کہتے ہیں ہماری بات پوری کرتے ہیں, دل کی ہر چیز ان کو پتہ ہوتی ہے. ماشاءاللہ کافی اچھے باپ ہیں. میاں محمد اجمل صاحب کی صاحبزادی موجود ہیں, ظاہرہ بطول ان کا نام رکھا گیا تھا. پھر وہ ظاہر ہے ہماری روایت ہے کہ ہم ساتھ باپ کا بھی نام ہوتا ہے, تو ظاہرہ اجمل ان سے جانتے ہیں کہ وہ اپنے والد محترم کے بارے میں کیا ان کے تاثرات ہیں, کس طرح کے باپ ہیں وہ. بیٹے کہیے گا. ماشاءاللہ میں کہتی ہوں کہ ہمارے جو فادر ہیں نا, وہ ہر لحاظ سے ہر فیلڈ میں ہمیں سپورٹ کرتے ہیں. مطلب ہم نے کچھ بھی کرنا ہو, انہوں نے کبھی ہمیں کنزرویٹیو ماحول دیا ہی نہیں, ہمیشہ ہمیں اوپن ماحول دیا, فرینڈلی فادر. اور میں کہتی ہوں ایک بیٹی کامیاب جب ہوتی ہے نا, اس کے پیچھے ایک باپ کا ہاتھ ہوتا ہے. میں کہتی ہوں آئی ایم پراؤڈلی سیڈ دیٹ کہ میرے فادر نے آج جہاں میں ہوں انہی کی وجہ سے ہوں, اور اللہ تعالیٰ ہر باپ کا سایہ ان کی بیٹی پہ سلامت رکھے ہمیشہ. تو حمزہ صاحب آپ بتائیے کہ آپ کے والد صاحب کیسے, سخت ہیں, نرم مزاج کے ہیں, آپ کے ساتھ کیسا سلوک ہوتا ہے؟ نہیں, میں تو گھر میں سب سے چھوٹا ہوں, مجھ سے تو پیار ہی کرتے ہیں. تو باقیوں سے ہی پیار کرتے ہیں, لیکن مجھ سے تھوڑا زیادہ ہے, میں چھوٹا ہوں. آج چھوٹے ہونے کو یہ آج تو ملتا ہے. میرا نام عبداللہ ہے اور میاں اجمل میرے تائبو لگتے ہیں, اور ماشاءاللہ پورے خاندان کو جوڑے رکھنے کا اور ایک خوشیوں کا سلسلہ اور ایک رونق کا باعث بننے کا تائبو ہمیشہ اس میں بہترین کردار ادا کرتے ہیں, اور ہمیشہ اس میں آگے آگے ہوتے ہیں کہ ہم سب لوگ پورے خاندان میں کہیں نہ کہیں ونس اے منتھ اور ونس اے ویک کہتے ہیں اکٹھے ہوں, فارم ہاؤس پہ کہیں پہ باربیکیو پارٹی کریں, یا پھر وہاں پہ سارے انجوائے کریں اور اپنی فیلنگس کو شیئر کریں. میاں اجمل صاحب کی اہلیہ محترمہ موجود ہیں, ان کی گفتگو بھی سنتے ہیں. کہیے گا جی, ایک بیوی سے زیادہ بہتر کون جانتا ہے کہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ کیسا ہے؟ کوئی خاص چیز آپ کی ان کو جو اچھی لگتی ہو کہ یہ بہت اسپیشل ہے؟ ویسے تو جتنی خوبصورت گفتگو باہر کرتے ہیں, ہم تو یہی توقع کرتے ہیں کہ گھر میں بھی بہت پیار محبت سے, بڑے سلوک سے اور بڑی اچھی گفتگو کرتے ہوں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جی الحمدللہ, میاں صاحب نائس, جولی اور فرینڈلی ہیں گھر میں بھی. اور کوئی زیادہ ڈانٹ ڈپٹ تو نہیں ہوتی, کوئی ایسا کوئی سختی, لڑائی؟ ہاں جی, وہ ٹیمپریری تھوڑا بہت غصہ آ جاتا ہے, لیکن بعد میں پھر تھوڑی دیر بعد خود ہی ریلیکس ہو جاتے ہیں. اور یہ اکثر آتا ہے ان کو؟ نہیں, کبھی کبھار. عام طور پہ کن چیزوں پہ آتا ہے, کن باتوں پہ؟ بات یہ کہ کوئی مطلب کام ان کے موڈ کے خلاف ہو جائے, مطلب کوئی چیز ان کی مل نہ رہی ہو جلدی, تو بس ایسے ان کے مزاج کے مطابق جب چیزیں نہ ہوں, تو چیزیں آگے پیچھے ہو جائیں. ہاں جی, ڈسپلن کے پابند ہیں ذرا, کہ وہ چیزیں فلاں جگہ پہ کیوں نہیں تھی, فلاں کیوں جگہ. اچھا, یہ تو اچھی بات ہے. ویسے آپ کو زیادہ تو نہیں ڈانٹتے؟ نہیں, مجھے لگتا ہے تھوڑا سا. نہیں ایسی کوئی بات نہیں. میاں صاحب جی کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ نہیں, وہ مجھے لگ رہا ہے کہ زیادہ نہیں, وہ بھی ڈانٹ لیتی ہے. اس کو بھی حق ہے, گھر میں اس کی حکمرانی ہے جی, ہماری نہیں. ابھی پوچھ لیتے ہیں جناب, آپ کی کتنی چلتی ہے جی گھر میں؟ الحمدللہ گڑبڑ ہے. مجھے, میں دیکھتی ہوں کہ جہاں پہ مجھے اپنی چلانی چاہیے, جہاں پہ مناسب میں سمجھوں کہ مجھے اپنی چلانی چاہیے, وہاں پہ میں چلا لیتی ہوں. جہاں پہ میں سمجھوں میری نہیں چلے گی, وہاں پہ پھر میں خاموش بھی ہو جاتی ہوں. کیا بات ہے میاں صاحب, زبردست. ریالٹی پسند دیکھیں, حقیقت پسند ہونا چاہیے نا انسان کو. اللہ نے جی بڑی پیاری جنت دی ہوئی مجھے, چھوٹے بچوں, بیوی بیگم کے. اور ان کی اچھی بات یہ ہے, جو اسکول میں بچے ریگولر جا رہے ہیں نا, یہ ان کا کمال ہے. چھوٹی صاحبزادی فضا بھی موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں, وہ کیا کہتی ہیں. بیٹے اپنے فادر کے بارے میں کیا کہیں گی؟ جی میرے فادر بہت اچھے انسان ہیں, اور ایز اے پولیٹیشین وہ بہت اچھے ہیں, اور ایز اے فادر بھی ان کا رول کافی فرینڈلی ہے ہمارے ساتھ. اور آپ کی بات مانتے ہیں؟ جی بہت فرینڈلی ماحول ہے ان کا ہم سب کے ساتھ. سختی کو زیادہ جبر نہیں ہے, بالکل بھی نہیں, یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا, زیادہ روک ٹوک. ایون کہ مجھے کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو میں سب سے پہلے اپنے فادر کے پاس آتی ہوں.
صاحب یہ فرمائیے کہ آپ کے پاس پارٹی کو دینے کے لیے کروڑوں روپے فنڈ کے طور پر موجود ہیں. یہاں تو آج کل پارٹیوں کا عجیب کلچر بن گیا ہے کہ اتنے کروڑ پارٹی فنڈ دے دیں, اتنے کروڑ پارٹی فنڈ دے دیں, پھر آپ کو ٹکٹ ملے گی. کچھ کروڑ پارٹی فنڈ دیں اور کچھ کروڑ پارٹی فنڈ دلانے والوں کو دیں تو آپ کو ٹکٹ مل جائے گی. تو یہ تو اب کروڑوں اربوں کی گیمیں ہو گئی ہیں. اس میں عام آدمی کی کامیابی کہاں رہ جائے گی؟ جی اس کا تو میں نے پہلے ہی ذکر کر دیا کہ جن لوگوں کو ٹکٹ یہ دے چکے ہیں اور ان کے آگے اولادوں کو دینا چاہتے ہیں, ہم تو کہہ رہے ہیں دے دیں ان کو, جس سوس پہ بھی دے رہے ہیں, جس قیمت پہ بھی دے رہے ہیں دے دیں. لیکن پارٹی کے لیے ان کے پاس بہت کچھ ہے. حکومت میں ہے, یہ ہماری پنجاب میں بھی حکومت ہے, ہماری مرکز میں بھی ہے. پارٹی کے کارکن کو عزت دیں اور وہ آپ کا ویژن کو لے کے چلتا ہے, گلی گلی محلے محلے وہ چلتا ہے. تو اب مشورے کا وقت نہیں ہے, اب سوچنے کا وقت نہیں ہے, پلاننگ کا وقت نہیں ہے. اب فوری طور پہ ان کو ڈیلیور کرنے کا وقت ہے اور ان کے بس میں ہے. ڈیلیور کیا کرنا, کچھ یہ تو نہیں کرنا کہ کوئی بینک لوٹ کے دے دینا. ان کو کسی سیٹ پہ بٹھا کے عزت دینی ہے, جو عام کارکن تک اور عام پبلک تک کوئی ریلیف پہنچ سکے وہ ہمارے پارٹی کارکن کے ذریعے پہنچے. تو بلا شبہ آپ دیکھیں گے وہ تو سسٹم الگ ہو چکا ہے. ہمارے ملک کا الیکشن بہت کاسٹلی ہو چکا ہے, وہ عام آدمی کے بس کی بات نہیں ہے. تو اس لیے اب ان کو یہ کرنا چاہیے کہ ابھی ایکشن لیں فوری طور پہ. جو خالی سیٹیں پڑی ہیں اب دیکھیں, ایف ڈی اے ہے, پی ایچ اے ہے, مارکیٹ کمیٹی ہے, اس طرح کے بہت سارے, واسا ہے, ایف ڈبلیو ایم سی ہے, یہ سارے شعبے پڑے ہیں. تو اس کو کارکنوں کو ایڈجسٹ کریں, پارٹی عہدیداروں کو, اور انشاءاللہ انہی کو فائدہ ہونا. میں مسجد صدیقیہ باغ والی پہنچے ہیں. یہ مسجد میاں اجمل صاحب کے بھائی میاں امجد صاحب اس کے محتمم ہیں اور بہت عرصے سے سارا انتظام و انصرام انہی کے ذمہ ہے. آئیے دیکھیں صدیقیہ باغ والی, اس کے پہلو میں میاں اجمل صاحب کے والد محترم جو اپنے وقت کے بہت بڑے عالم دین تھے, ان کا مزار بھی ہے, ان کی قبر ہے. اس مدرسے, اس مسجد کے بارے میں بتائیں گے, ان سے جانتے ہیں میاں اجمل صاحب سے. کچھ بتائیے جی والد محترم کے بارے میں اور مدرسے کے اور مسجد کے انتظام و انصرام کے بارے میں. جی الحمدللہ جی, قیام پاکستان کے بعد ابا جی گاؤں میں چند سال رہے, پھر ادھر آ کے مرشد کامل پیر سید صدیق الحسن بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی نشاندہی پہ انہوں نے کہا اس جگہ سے مجھے مسجد کی خوشبو آ رہی ہے. پھر ابا جی نے اس خوشبو کو یہ ادارے کا نام دیا اور اپنے ہاتھ سے یہ کھجور لگائی مدینہ شریف کی, جناب سلیمان فارسی رحمۃ اللہ علیہ کے باغ کی کھجور کی گٹھلی لگائی ہے. یہ دیکھ لیں کہ آپ اتنا تناور درخت ہے. اور پھر انہوں نے یہ ادارہ بنایا اور قبرستان اس سے منسلک ہے, وہ بھی ابا جی نے 18 سال کیس لڑ کے جیت کے پھر علاقے کے لوگوں کو دیا. آپ کے خیال میں آپ کی مخالف پولیٹیکل جماعت جس نے 2024 کے الیکشن میں بہت ٹف ٹائم دیا آپ کو, بلکہ فیصل آباد میں تو انہوں نے آپ کو بہت بری شکست دی, جی جی, اس کی پاپولیرٹی کا نتیجہ تھا یا آپ کی کمزوریاں تھیں جماعت کی جس کی وجہ سے ایسا ہوا؟ دیکھیں جی, میں سمجھتا ہوں رانا ثناء اللہ اور چودھری شیر علی کا جو شہر ہے یہ اتنا کمزور نہیں ہے. یہ فیض حمید کی باقیات کے فیض یاب ہیں یہ لوگ. یہ حقیقی مینڈیٹ لے کے نہیں ہمیں انہوں نے ہرایا, یہ خاص ٹارگٹ کیا گیا. فیض حمید کی باقیات کے فیض یاب ہیں یہ پی ٹی آئی کے جو نام نہاد یہاں سے ایم این ایم پی اے بنے. ابھی آپ نے 3 دن پہلے دیکھا نہیں, پورے فیصل آباد سے ایک بندہ اپنا کمال پور انٹرچینج نہیں کراس کر سکا, اور 47 سے زیادہ ان کی تعداد نہیں ہے. کہاں گئی ان کی وہ پاپولیرٹی؟ نہ ان کا الیکشن کمپین میں اتنے بڑے جلسے رانا ثناء اللہ کے ہو رہے تھے, عابد شیر علی کے ہو رہے تھے, شیخ یوسف کے ہو رہے تھے, ملک نواز فیملی کے ہو رہے تھے, سب لوگوں کے ہو رہے تھے. فقیر حسین ڈوگر کے اتنے بڑے جلسے تھے, اور وہ کبھی نہ ہارنے والا کینڈیڈیٹ ہے. یہ سارا کچھ میں سمجھتا ہوں وہی فیض حمید جو اپنے انجام کو پہنچ چکا ہے, اور انشاءاللہ اس کو قرار واقعی سزا ملے گی, اور ہمارا مطالبہ کہ ملے. اس نے اس ملک کا بہت بڑا نقصان کیا,
उस बंदे ये उसकी वजह से बिल्कुल अंडरस्टूड है। मैं इसमें 1% भी किसी और चीज़ को नंबर नहीं देता। उनकी पॉपुलैरिटी कहाँ है? देखें, कंपेयरिंग करने वाला मैं, स्टेज सेक्रेटरी मैं, बड़े बड़े जलसों को मैं होस्ट करने वाला, और मुझसे ज़्यादा कौन देख सकता है कि किधर क्या हो रहा है? अवाम की नब्ज़ पकड़ के तो हम गलियों में फिर रहे होते हैं, कहीं ये नज़र नहीं आए हमें। हमारे अगर 10 जलसे हुए हैं तो हमारा जो एक गली की कॉर्नर मीटिंग हुई ना, इनका बड़ा एक उस तरह का भी नहीं हुआ। यार ये चीज़ें, ये पैमाने हैं। उस्मान गनी साहब की रहायशगाह पर पहुँचे हैं, जहाँ मुस्लिम लीग नून PP 114 का मुशावरती इजलास है। ये पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, उनके साथ मुशावरत का यहाँ अमल हो। हुस्न हुस्न मिनल्लाह है तेरा, हुस्न हुस्न मिनल्लाह है, तू वो बेमिसाल हुस्न है, बखुदा खुदा जिसे खुद पढ़े, तेरा रुख किताबे मुबीन है, तेरा हुस्न हुस्न मिनल्लाह है कमाल दायम अदा तेरी, ये अता तेरी, ये सखा तेरी, है कमाल दायम अदा तेरी, ये अता तेरी, ये सखा तेरी, कहा तूने जब कि खुदा भी है, कहा तूने जब कि खुदा भी है, हुआ तब खुदा पे यकीन है, कहा तूने जब कि खुदा भी है, हुआ तब खुदा पे यकीन है, तेरा हुस्न हुस्न मिनल्लाह है। मैं आज की इस बड़ी खूबसूरत तकरीब का इनेकाद करने पर सीनियर मुस्लिम लीगी रहनुमा मेरे भाई हकीम उस्मान गनी साहब का मशकूर हूँ, और हमारे PP 114 के प्रेसिडेंट जनाब मिर्ज़ा खुर्रम शहजाद साहब का, और आसिफ खान साहब, रमज़ान खान साहब, शफीक जान साहब, एजाज साहब, और जितने हमारे यहाँ पे दोस्त तशरीफ़ फरमा हैं, मैं सबका मशकूर हूँ। मैं आप दोस्तों को इस बात का इयादा करता हूँ कि हमें फ़ख्र है कि हम पाकिस्तान बनाने वाली तंजीम में हैं। मैंने 34 बरस इस पार्टी को दिए हैं, और ये मैं शौक़ से नहीं शामिल हुआ था, मेरे बुज़ुर्गों के हुक्म से मैं शामिल हुआ था। जो बातें फैलाई जाती रही हैं कि पार्टी ख़त्म हो गई है, ये मियां नवाज शरीफ मुल्क से चले गए हैं, और मरीम नवाज़ पार्टी में ये कुछ हो रहा है या वो कुछ हो रहा है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त भी मियां अजमल साहब ने पार्टी को साथ लेकर चले हैं, दोस्तों को, कारकुनों को साथ रखा है, और साथ हमारे यूथ विंग के सिपा सलार PP 114 के खुर्रम शहजाद साहब, जिनको हम दिल की था गहराइयों से आज भी अपना लीडर मानते हैं यूथ विंग का, और आज भी हमारे लीडर हैं। ढोगर साहब कारकुन, और वो किसी भी लेवल पे खड़ा है, चाहे वो किसी हलके का प्रेसिडेंट है, वो सिटी के लेवल पे है, हर बंदा, हर शख्स जो है ना, वो इज़्ज़त चाहता है, और आपने जो हमें हमारे घर में आके इज़्ज़त बख्शी है, मैं, मेरी पूरी यूथ की टीम और जितने यहाँ पे दोस्त बैठे हैं, आपके बेहद मशकूर हैं। रही बात हमारे बड़े भाई मियां अजमल साहब की, तो इन्होंने एक बहुत बड़े ओहदे पे होने के साथ साथ इखलाकी इक़दार को मद्देनज़र रखते हुए आज ये जो प्लेटफार्म पे जितने दोस्त अहबाब बैठे हैं उनको मुत्तहिद रखा। अगर दोस्तों भाइयों में कहीं इख्तलाफात पैदा हो गए या कहीं पे नज़रियाती मामलात में इनमें इख्तलाफ आया, तो उन्होंने अपने इनफरादी तौर पर फ़र्दन दोनों से मिलके सारे कारकुनों को आज यकजा रखा। उसकी मिसाल आप सबके सामने। तो मेरा ख्याल है कि जितना सीनियर कारकुन मियाँ साहब इस इलाके में हैं, इसके अलावा कोई नहीं है, और जितनी जेलें खाई हैं, काटी हैं इन्होंने, मार खाई है, और अपना कारोबार तबाह किया है, और इन्होंने इतना कुछ कंप्रोमाइज़ करके मुस्लिम लीग का साथ दिया है। वाइल्ड लाइफ ज़ू पहुँचे हैं, यहाँ मियाँ साहब को उनका वक्त गुज़रता है कुछ जब कभी उन्हें मौका मिले, क्योंकि बहुत दिलचस्पी है उन्हें खुले माहौल से, जो यहाँ की जंगली हयात है उसको देखने का उन्हें शौक़ है। आइए आज आपको दिखाते हैं कि गटवाला ज़ू में क्या कुछ है, कौन कौन से परिंदे जानवर यहाँ पाए जाते हैं। आइए। मगरमच्छ को इतना करीब से देख रहे हैं बगैर किसी रुकावट के कि हमसे बिल्कुल ये करीब खड़ा है, मगरमच्छ बैठा है, और हमें
यूं लग रहा है कि जैसे अचानक हमने उसको थोड़ा सा भी छेड़ा तो वो यूं झपटेगा हम पे। तो हम अब तक फिल्मों में, ड्रामों में ही देखते आए हैं, मूवीज़ में देखते हैं मगरमच्छ को, मगर वो इतने करीब हमारे है कि हम उसको बहुत अच्छी तरह देख सकते हैं। मुंह उसने खोला हुआ है और लगता है कि शिकार की जैसे तलाश में होता है। तो मियाँ साहब, ये कैसा लग रहा है आज मगरमच्छ के इतना करीब हैं आप? तो जो सियासी मगरमच्छों से वास्ता पड़ता है, आज हकीकी मगरमच्छ भी आपने देख लिया। सियासी मगरमच्छ तो मशहूर हैं, लेकिन अब मैं मैसेज देना चाहता हूँ, हमारा पार्टी का कारकुन भी ऐसे ही मुंह खोले बैठा है। अगर अब पार्टी कारकुन को नज़रअंदाज किया गया ना तो ऐसे ही हमलावर होगा वो मगरमच्छ की तरह। मगरमच्छ सियासी मगरमच्छों को अब सियासी कारकुन मगरमच्छ की तरह पड़ेगा। फैसलाबाद के दौरान मरीम नवाज़ वज़ीर आला पंजाब ने अनाउंस किया था कि गटवाला में सफारी पार्क बनाया जाएगा, स्टेट ऑफ द आर्ट। तो ये गटवाला में हम मौजूद हैं, तो कब तक बनेगा? जी, ये तो पहला ही उनका जो ब्रीडिंग फार्म पहले बना हुआ है गटवाला फॉरेस्ट वालों का, तो इसी मुकाम पे ये तकरीबन 16 मरबे एरिया रकबा है यहाँ पे पार्क का, इसी में इसको बनाएंगे। ये उसी जगह पे हम खड़े हैं इंशाल्लाह, और अल्लाह के फजला करम से स्टेट ऑफ द आर्ट एक प्रोजेक्ट आ रहा है जिसका मरीम साहबा ने ऐलान किया, और राना सनाउल्लाह साहब की सरबराही में उनकी मशावरत से ये सारा कुछ हो रहा है यहाँ पे। गुस्सा किन बातों पे आता है? देखिए जी, गुस्सा इसी बात पे आता है कि जो हमारे मुल्क का सरमाया जो उसका कोई नुकसान करता है ना, मेरी सुई इसी चीज़ पे अड़ी रहेगी कि इसके लिए बड़ों ने कुछ किया, हम कुछ कर नहीं रहे तो कुछ बचाएं। जब कोई नुकसान दानिस्ता कर रहा होता है, कोई रिश्वत की शक्ल में ले रहा होता है, कोई बिल्डिंग बन रही है सरकारी, उसमें कोई अफसर रिश्वत खा रहा है, तो बहुत गुस्सा आता है। यार, ये मुल्क इसलिए तो नहीं बनाया था ना कि एक जायज़ काम के आप पैसे ले रहे हैं, फिर वो जो पैसे दे रहा है फिर वो जायज़ तो नहीं कर रहा, उस पर बहुत गुस्सा आता है। दिल भी खून के आंसू होता है कि ये मुल्क कहाँ का कहाँ जा सकता था अगर करप्शन ना होती। इसमें करप्शन का अंसर हमारे मुल्क की में वो शरायत कर चुका है, इसको निकाला जा सकता है। मैं मायूस होने वाले लोगों में से नहीं हूँ। मियाँ साहब, आप दोस्त अच्छे हैं दोस्तों के या दुश्मन अच्छे हैं? नहीं जी, मैं दोस्त अच्छा हूँ। दुश्मनी का मौका जहाँ आता है मैं या तो माफ़ कर देता हूँ घर बैठे, या घर जाके माफ़ी मांग लेता हूँ, इसलिए मैं दुश्मन नहीं बन सकता। मोहब्बत ये मेरे मजाज का हिस्सा नहीं। भाई मियां अनवर साहब भी मौजूद हैं और इनके बड़े पुराने दोस्त, क्लास फेलो, वो भी मौजूद हैं यहाँ, उनसे बातें करते हैं और मियां साहब के बारे में जानने की कोशिश करते हैं, इनके मजाज के बारे में, इनका जो उनके साथ वक्त गुजरा वो किस तरह का होता था। मियां साहब, क्या कहेंगे आपके छोटे भाई, आप तो एक और नज़र से देखते होंगे ना इनको बच्चों की तरह, तो इनका मजाज, इनका बचपन, लड़कपन कैसा गुजरा? तो ये वजह असल ये है कि हमारे वालिद साहब की तरबियत जो है वो तरबियत ऐसी है जिसकी वजह से ये लाज़िम है बड़ों का एहतराम। तो इसने हमेशा हर बड़े का एहतराम किया है, और ना सिर्फ सगे भाइयों का बल्कि अब्बा जान के दोस्त हों या हमारे दोस्त हों, कहीं से कभी कोई ऐसी शिकायत नहीं आई कि उसने मुअद्दब हो के अच्छे अंदाज से बात ना की हो। और जहाँ तक अपना इसका कोई सियासी कैरियर है उसमें ताल्लुक़ है, जहाँ से हो सकता है वहाँ किसी को नफ़ा पहुँचाने की कोशिश की है। ये जो आप इतनी नस्तालिक किस्म की उर्दू बोल रहे हैं, इतनी शुस्ता, इतने खूबसूरत लहजे में, इसके पीछे भी कोई आपकी कोई वालिद साहब से ये सिलसिला चला है या आपका अपनी पसंद से बाई चॉइस आपने कोई लैंग्वेज पे अबूर हासिल किया? जी, ये जो सिलसिला है ये मेरे उस्ताज़ा की वजह है, चूँकि घर में तो पंजाबी ही बोली जाती थी, और मैं हत्ता कि मुस्लिम हाई स्कूल से जब मैंने मैट्रिक किया तो अलविदाई पार्टी पे मेरे टीचर कहने लगे, यू आर उर्दू स्पीकिंग। मैं क्या सर, मैं पंजाबी हाँ। मतलब इतने साल वहाँ रहने के बावजूद
انہوں نے کہا آپ کا لہجہ جو ہے وہ اس لیے کہ مجھے ایک سید شفیق شاہ صاحب ملے، مجھے پرائمری اسکول میں ہی تقریر سکھا دی گئی، اور وہ جو مذہبی ادارہ ہے وہاں پہ کھڑے ہو کے بڑے بڑے علماء عبدالستار نیازی صاحب، شاہ محمد نورانی صاحب اور بڑے بڑے وہ لوگ آتے رہے، اور میں ان کے ساتھ سٹیج پہ گفتگو کیا کرتا، تو جس وجہ سے وہ کچھ نالج کے بغیر سٹیج پہ بولا نہیں جا سکتا۔ میاں اجمل میرے زمانہ طالب علمی تو میرے دوست نے تے اپنے سٹوڈنٹ دور بہت ہسمکھ، بہت سوشل اور لوگوں دے کم کرنے یہ انہوں دا شروع تو ہی کم رہا ہے، تے ماشاءاللہ ایز انسان بہت اچھے، دیانتدار اور وفادار، دوستاں نال وفا کرنی جی تے دوستاں نال تعلق نبھاؤنے، ساڈا 30-40 سال دا تعلق ہے اور اس طرح ہی اسی ملتے بڑھنے ایک دوسرے نوں۔ میاں صاحب ایک شہر کی ایک اہم سیاسی شخصیت ہیں، اور یہ زمانہ طالب علمی سے ہی انہیں مطلب سیاست کا شوق تھا، اور یہ سیاست کی وجہ سے لوگوں نے جہاں اتنا کاروبار اور اتنی امپائر کھڑی کر لی، لیکن میاں صاحب نے کوئی اپنی ذاتی زندگی میں اپنا ذاتی کوئی کام سیاست سے فائدہ نہیں اٹھایا۔ میاں صاحب آپ کیا کہیں گے، یہ جو فارم ہاؤس ہے اس پہ آپ کا وقت گزرتا ہے، اسی طرح دوستوں کی محفلیں جمتی ہیں کبھی کبھی؟ جی الحمدللہ، جو کہ پراپرٹی کا ہمارا فیملی بزنس ہے، 45 سال سے ہمارے گھر میں ہو رہا ہے، یہ بڑے بھائیوں کی مہربانی ہے، اور خاص طور پہ جو آپ کے پہلو میں میرے بڑے بھائی میاں انور عابد صاحب بیٹھے ہیں، اب خاندان کے یہی بڑے ہیں، اور انہوں نے یہ جو میں آؤٹ سپوکن بھی ہوں اور کچھ بول لیتا ہوں، یہ ان کا شاگرد ہوں میں، تقریر اور تحریر میں یہ بھائی جان کی محنتیں ہیں میرے ساتھ، یہ بھی پرائمری سے میرے ساتھ لگے ہوئے ہیں، انہوں نے مجھے پرائمری کے دور میں نظم یاد کرائی تھی، میں نے اس وقت اس میں ایوارڈ جیتا تھا، تو کاروباری لحاظ سے بھی انہوں نے اسی طرح مجھے ساتھ رکھا جیسے اپنے بچوں کو رکھا، بچے تو بعد میں آئے ہیں، ہمیں تو انہوں نے اس وقت سے لے کر اب تک ساتھ رکھا ہوا ہے، اور یہ جگہ انہوں نے بنا کے دی ہے، یہ دوستوں کے لیے، فیملی کے لیے، یہاں پہ گیٹ ٹوگیدر اکثر ہوتا رہتا ہے پروگرام، تو کھلے ماحول میں آ کے بیٹھ جاتے ہیں، تو یہ چونکہ رائن برادری، ہم سارے یہ پودوں کو ذمہ دار گھرانے یہ میرے ساتھ بیٹھے ہیں، ہم سب لوگ اس کو پسند کرتے ہیں، یہ شوق ہم نے سارا ادھر پورا کیا ہے، ادھر ہم نے یہ امرود ہے، کنو ہے، گریپ فروٹ ہے، گریپس ہیں 3-4 قسم کے، بیریاں ہیں، سندھی بیریاں، سیڈ لیس، اس طرح کے نایاب چیزیں یہاں پہ لگائی ہوئی ہیں، اور سب سے بڑی جو آج کل ضرورت ہے، یہ مورنگا کی پوری لائن آپ کے پیچھے آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ سارا دوستوں کے لیے بھی ہے، فیملی کے لیے بھی ہے، یہاں آ کے بیٹھ جاتے ہیں، کھلا ماحول ہے۔ میاں صاحب، باقی جماعتیں اور ان کے قائدین اپنی جگہ، آپ اپنی جماعت کے لیڈرز کو، قائدین کو کیا مشورہ دینا چاہیں گے آج کے تناظر میں؟ دیکھیں جی، جو آج کے تناظر میں جو انتشار پارٹی ہے وہ لانچ کی ہوئی تھی، وہ ثابت ہو چکا ہے، فیصل آباد میں بھی ثابت ہو گیا، پورے پاکستان میں ثابت ہو گیا۔ اب اگر ہماری پارٹی اس وقت اپنے جو ایکسیلنٹ کام کر رہے ہیں اس کو عوام تک پہنچانا چاہتے ہیں، تو اس میں اپنے کارکنوں کو شامل کریں، اپنی جماعت کو شامل کریں، اپنے نظریات کو شامل کریں، اور اتنے کام کرنے کے باوجود اگر ہمارے عوام میں ہمارے خیالات، ہماری پارٹی کے جو ویژن ہے وہ ان تک نہیں پہنچ رہے، تو پھر یہ ہماری ناکامی ہوگی۔ اگر ہم اس پہ بھی توجہ دے لیں گے، فوری طور پہ ہمارے لیڈران ایکشن لے کے پارٹی اجلاس بلائیں، ہمارا شہروں کا اجلاس ہو، ہمارا صوبائی حلقہ جات کا اجلاس ہو، اور اس میں پھر جو کچھ ہمارے کام ہو رہے ہیں ان میں عوام کو اور کارکنوں کو شامل کیا جائے، ان کو اس ویژن میں شامل کیا جائے جس کے مطابق محترمہ مریم صاحبہ کام کر رہی ہیں، جناب شہباز شریف صاحب دن رات کیے ہوئے ہیں، اور اسٹاک ایکسچینج کہاں کی کہاں جا رہی ہے، لیکن عوام میں جو مایوسی ہے وہ سیاسی کارکن ہی دور کر سکتا ہے، اور آج اس سے اچھا موقع اور کوئی نہیں ہے۔ ہمارے پاس وسائل بھی ہیں اور ہم کام بھی کر رہے ہیں، ہماری پارٹی کام بھی کر رہی ہے، صرف ایک ورکنگ ریلیشن شپ ہمیں ایکسیلنٹ قسم کی بنانی پڑے گی، اور اگر وہ بنا لیں گے انشاءاللہ اس انتشار پارٹی کا مزید کلا کما ہو جائے گا۔ کوہ نور سٹی پہنچے ہیں
जहां एक कैफ़े का इफ्तिताह करना है। आइए आप, ये जो कैफ़े बना है कुछ दोस्तों ने मिलकर बनाया। रूटीन में किसी कैफ़े का बनना, किसी का इफ्तिताह होना हमारे लिए कोई ऐसी खबर नहीं होती, लेकिन इसके पीछे भी कोई कहानी छुपी हुई है। वो आज ये 6 नौजवान जिन्होंने ये बनाया, उनमें मियाँ साहब का एक साहबजादा भी शामिल हैं, तो जानते हैं कि ये कैसे इनको ख्याल आया। और बड़ी दिलचस्प कहानी है, मुख्तसर सी, कि किस तरह 6 नौजवानों ने सोचा कि यार हमने गप्पे शप्पे मारने की बजाय, आवारागर्दी की बजाय कोई क्रिएटिव काम किया जाए। तो आज जानते हैं, इनकी कहानी सुनते हैं। तो हमारे साथ मौजूद है 1 of 6 पार्टनर्स। आपका नाम कीजिए। अतीक रहमान साहब। अतीक रहमान साहब से इसकी कहानी सुनते हैं। असल में काफ़ी पुराना शौक़ था, तो बस जो अल्लाह को मंजूर था, एक टाइम लगा इस पे, बन गया। मिल के दोस्तों ने हमने बनाया है, छोटे भाई हैं मेरे सारे, तो शौक़ के लिए बनाया है। जो हम बाहर उठते बैठते थे उसको सोचा कि हम प्रोफेशनल बिज़नेस में कन्वर्ट करें, साथ शौक़ भी हमारा पूरा हो, साथ बैठने की जगह भी हो, साथ बिज़नेस भी हो। तो सारी चीज़ों से बेहतर है कि आप आवारागर्दी कह लें सिंपल वर्डिंग में, तो उससे बेहतर है आप उसको बिज़नेस में, अपने प्रोफेशन में उसको कन्वर्ट करें, ताकि वो आपको फ़ायदा भी दे सके। रोज़ाना की जो आपकी नशिस्तें होती थी, आपने कहा कि बैठना तो है, हाँ जी, क्यों ना उसको एक बिज़नेस की शक्ल दे, बिज़नेस की शक्ल हमारा दे वक्त भी इकट्ठे गुजरे, जी जी, और बिज़नेस भी साथ बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। तो आज क्या महसूस कर रहे हैं? आज आपके कैफ़े का इफ्तिताह हो रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, बड़ा बेहतरीन हो गया, सारा को खुशी हो रही है। जो सोचा था अल्हम्दुलिल्लाह वैसे पूरा हो गया। मियाँ रफ़ीक साहब हैं, पुराने दोस्त हैं बहुत मियाँ अजमल साहब के, उससे कुछ जानते हैं कि वो मियाँ साहब के बारे में क्या ख्यालात रखते हैं। मैं अरसा दराज से मियाँ अजमल साहब का दोस्त भी रहा हूँ, कज़न भी हूँ, और मेरे भाई भी हैं। एज ए दोस्त भाई बहुत ही अच्छे इंसान हैं, जिन्होंने अपनी पूरी लाइफ नून लीग के लिए वक़फ़ कर दी। एक ही पार्टी में रहे हैं, पार्टियां बदली नहीं इन्होंने, और पार्टी के बहुत ही अहम ओहदे पर फायज़ हैं। सिटी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी के तौर पर फैसलाबाद ज़िला की ज़िम्मेदारियां इनके सर हैं। बहुत अच्छे इंसान हैं, एज ए दोस्त, एज ए भाई, पूरे वर्कर भी हैं और दोस्तों के साथ ताउन भी करते हैं। आज आप यहाँ पहुँचे हैं, तो आप भी अपनी ज़ुबान से कुछ सुनाइए इस कैफ़े की कहानी, और आज जो आपको इनवाइट किया गया इफ्तिताह के लिए, इस पे कुछ कहिएगा। मैं आज इतना खुश हूँ कि मेरा एक बेटा इनके साथ जाता था, तो मेरी थोड़ी सी मैं फ़िक्रमंद रहता था, सांस फूला रहता था रात को जब ये 2-2 बजे आते थे। तो जब मैं इनके करीब पहुंचा, इनकी एक्टिविटी देखी, तो मुझे बहुत खुशी हुई कि ये कोई नेगेटिव एक्टिविटी में नहीं थे, किसी सोच में रहते थे। और यानी एक बेटा मैंने भेजा इनके पास, और 5 मुझे और मिल गए। मेरे 6 बेटे हैं, ये सारे पार्टनर मेरे बेटे हैं, और इन्होंने हमेशा मुझे अपने फादर की तरह, अपने अंकल की तरह हमेशा समझा। और ये हमें इन्होंने सरप्राइज़ दिया, इन नौजवानों ने सरप्राइज़ दिया ये काम करके। इसमें हमारे ताल्लुकात का इन्होंने कहीं से कोई फ़ायदा नहीं लिया, ये सारा कुछ इन्होंने खुद करके दिखाया, और इन्होंने साबित किया कि हम खुद कर सकते हैं। और फिर ऐसा भी हुआ कि ये ऐसे वर्कर हैं, एक दिन शेफ़ नहीं आया तो हसनैन खुद शुरू हो गया, यानी उसको वाच करके वो देख भी रहा है कि ये कैसे ये सारी रेसिपी बनती है। इसी तरह ये सारे अपने अपने काम में माशाल्लाह इस तरह खुबे हुए हैं, और मैं ये दुआ भी देता हूँ इनको, और ये मैं पेशीन को भी करता हूँ अपने तजर्बे से कि एक वक्त आएगा ये बहुत बड़ा ग्रुप बनेगा, बिज़नेस का एम्पायर खड़ा करेंगे इंशाल्लाह। हमारी इनके लिए दुआएं। और ये सब आखिर में व्यूअर्स के लिए कोई मैसेज, जिसमें सब आपको देख रहे हैं, तो जी मैं चूँकि एक सियासी कारकुन हूँ, मैं हर पार्टी के और अपने कारकुनों को भी ये मैसेज देना चाहता हूँ कि खुदारा इन बड़े बड़े सियासतदानों को पीछे लग के अपने ज़ाती इख्तलाफ मत बनाएं, किसी से बदतमीज़ी ना करें, किसी को गाली गलौज ना दें, किसी के दुख का मजाक ना उड़ाएं, कल आपको भी आ सकता है। इसलिए आज भी अगर किसी को कोई दुख पहुंचाया तो उसकी ढारस बंधाएं, उसके ख़िलाफ़ ना बोलें। हम बहुत, हमारे मुल्क के दुश्मन बहुत हैं, उसमें से निकलना है। हमने हमारी काबिल फ़ख्र टीम
اس کو اس سے نکالنے میں کامیاب ہوگی، جس کا نام میاں نواز شریف ہے اور پاکستان مسلم لیگ نون ہے، اور ہم اس میں سے نکالیں گے۔ تو میں ایک شعر کے ساتھ پیغام دوں گا کہ چلو آؤ رل میں لبن ٹریے سورج نو، واہ، آؤ رل میں لبن ٹریے سورج نو، صدیاں تو بھی لمیاں راتاں پہ گئی ہیں، ہائے ہائے ہائے، واہ واہ، شوک دے جنگل ڈونگے پانی بلدے شہر، بجن والے ہو بجو باتاں پہ گئی ہیں۔ واہ واہ واہ، کیا بات، بجن والے بجو باتاں پہ گئیاں۔ یہ تھے میاں محمد اجمل، سیکٹری انفارمیشن ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے فیصل آباد سٹی کے، بہت پرانے سیاسی کارکن ہیں، بہت طویل سفر ہے ان کا، ایم ایس ایف کے پلیٹ فارم سے مرکزی عہدوں پہ رہے اور بہت عرصے سے پاکستان مسلم لیگ نون فیصل آباد سٹی کے سیکٹری انفارمیشن ہیں۔ آپ نے آج کی ان کی دن بھر کی اب تک کی ایکٹیویٹیز دیکھیں، توقع کرتے ہیں کہ آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا۔ اگلے ہفتے نئے مہمان کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت، اللہ نگہبان۔